السلام علیکم پیارا بھائی، امید کرتا ہوں سب دوست بھائی ہوں گے۔ یہ ماشاء اللہ سے ایک بکرا اور سات پٹھے کارگو کرا یہ جا رہی ہیں بورے والا سجاد بھائی کے پاس۔ دوست نے اس لنجنا پیمنٹ جمع کروا دی تھی، الحمد للہ کرتے ہیں۔ کافی سارے دوست یہ بھی کہتے ہیں کہ آپ کو پیسے بھی استعمال ہے کہ نہیں، یہ ہوتا ہے الحمد للہ کارگو اسپیشل گاڑی بھی کروا کے دی ہے۔ گاڑی والے نے یہ 600 کرا ہوئے 8000 روپیہ جو ہے ماشاء اللہ سے گاڑی والے نے کرایہ لیا۔ اور یہ سات پٹھے میں نے ویڈیو لگائی تھی، سبھی دو تھا، ان میں دو تین جو ہے نا کسی پلیٹ سے کراس بھی ہوگی۔ ہاں سجاد صاحب چیک کر لیں، جس طرح پہلے الحمد للہ سے ویڈیو میں دکھائی نا، جب لوڈ کرا دینا پھر بھی ایک جھگڑ کر کے دکھا، چیک کر لیں سبھی کراس ہونے والی پٹھے۔ ہاں سجاد بھی چیک کر لیں، وہ رہتے خود نا سعودیہ میں، اس نے جو ہے نا آن لائن پیمنٹ بھجوا دی تھی، الحمد للہ لوڈ کر دیں، چیک کر لیں۔ اور یہ بریڈر بھی اس میں دو تین بریڈر سے کراس بھی، یہ آپ چیک کر سکتے ہیں۔ آؤ چیک کرو، یہ لوڈ کرتے ہیں گاڑی پہ ماشاء اللہ۔ حال پاکستان میں کارگو جہاں گاڑی کی سروس نہیں ہوتی ہے وہاں اسپیشل گاڑی کروا کے بھیج دیتے ہیں۔ یہ نمبر ایک پہ لوڈ کر رہی ہے، جس طرح الحمد للہ سے ویڈیو میں دکھاتا نا لوڈ کرنے سے پہلے یہ کر کے دیا، چیک کر لیں یہ نمبر ایک پہ لوڈ کر رہے ہیں۔ اور یہ دو نمبر پڑ جا رہی ہے، پیور راجن پوری چیز لی ہے ماشاء اللہ سے۔ اور یہ تین نمبر پہ یہ بریڈر جا رہا ہے۔ اور یہ چار نمبر پہ پٹ جا رہی ہے، سبھی دو دانت ہیں ماشاء اللہ سے۔ اور یہ پانچ نمبر پہ پٹ جا رہی ہے، اور یہ نمبر جا رہی ہے چھ پہ، اور یہ جا رہی نمبر سات پہ، چیک کرتے رہنا۔ اور یہ نمبر جا رہی ہے آٹھ پہ۔ یہ ہوتا ہے ماشاء اللہ ہمارا کارگو کا طریقہ، گھر بیٹھے آپ کو جانور بھی منگوا سکتے ہیں ماشاء اللہ سے۔ یہ ادھر ڈائریکٹ ان کے بورے والا گھر میں پہنچا گیا، میں گاڑی کا نمبر بھی چیک کر رہا ہوں۔ الحمد للہ سے آل پاکستان میں کارگو کرواتے ہیں، اس بھائی کی بڑی مہربانی، اس نے ہم پر اعتماد کیا۔ یہ ماشاء اللہ ساری چیز ہوتی ہے اعتماد کے اوپر۔